أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. کل پانچویں آیت سورہ فاتحہ کی آپ کے سامنے پڑھی گئی تھی اور اس کا ذکر کیا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بتلا دیجئے ہم کو راستہ سیدھا. سیدھا راستہ اس کو کہتے ہیں جس کے اندر کچھ ایچ پیچ نہ ہو، ٹیڑھاپن نہ ہو، آدمی اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ منزل مقصود تک پہنچ جائے، اس کو کہتے ہیں صراط مستقیم. اور میں نے کل ذکر کیا تھا کہ ہدایت کی دو قسمیں ہیں، ایک ہدایت تو عام ہے، سب کے لیے عام ہے، کافروں کے لیے، مشرکوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے، سب کے لیے، کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک نازل کر دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کر دیا، اس کے ذریعے سے ہر ایک کے لیے راستہ کھلا ہوا ہے کہ جو چاہے قبول کرے، جس کی مرضی ہے قبول کرے، جس کی مرضی قبول نہ کرے، ہدایت عام ہے. اور دوسری قسم ہدایت کی خاص ہے جو مسلمانوں کے لیے ہے. مطلب یہ ہے کہ اے اللہ ہم کو ایسا راستہ دکھائیے، خاص راستہ، کہ ہم منزل مقصود تک پہنچ جائیں. کل میں نے دعا ذکر کی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگتے تھے، اے اللہ ہماری پیشانیاں، ہمارے ہاتھ، ہمارے پیر، ہمارا دل، سارے اعضاء و جوارح آپ کے قبضے قدرت میں ہے، آپ ان اعضاء و جوارح کو اور ہاتھ پکڑ کر کے ہمارے جو ہے ہم کو پکڑ کر کے منزل مقصود تک پہنچا دیجیے، ایسی منزل جس کے ذریعے سے ہم جنت کا راستہ طے کر سکیں اور جنت کے راستے تک پہنچ سکیں. کل میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا تھا تین چیزیں صراط مستقیم پر قائم رہنے کے لیے ضروری ہے. تین کام کرنا ہے ہم لوگوں کو. کیا کرنا؟ ایک کام تو یہ کرنا ہے عزم بالجزم، یعنی ایسا پکا ارادہ کہ کسی صورت میں بھی گناہ سے قریب نہیں جائیں گے، ہر قسم کے گناہ سے بچیں گے اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں گے، ہر معاملے میں فرائض اور واجبات کی ادائیگی کا عزم کریں اور حلال روزی حاصل کرنے کا عزم کریں، حرام روزی سے بچنے کی کوشش کریں. ایک تو یہ کام کرنا ہے عزم بالجزم، ہر صورت میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنا ہے، گناہ کے قریب نہیں جانا ہے، فرائض و واجبات، مستحبات اور سنتوں کو ادا کرنا ہے، شریعت پر چلنے کا عزم کرے آدمی. دوسرا کام یہ کرنا ہے جتنی کوشش انسان کے بس میں ہے، ہمارے آپ کے بس میں جتنی کوشش ہے یہ کوشش کرنا ہے ہدایت کا راستہ طے کرنے کے لیے، صراط مستقیم کا راستہ حاصل کرنے کے لیے. ایک تو یہ کرنا گناہ سے بچنے کی ہر ممکن کوشش کرنا، اس کا ارادہ کرنا. دوسرا یہ کہ ہر ممکن کوشش آدمی کرے، جتنا کر سکتا کرے. جیسا کہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ بزرگ کا واقعہ ہے تو اس کو جیل کے اندر ڈال دیا تھا اس زمانے کے بادشاہ نے، تو ہر جمعے کو وہ کیا کرتے تھے، نہاتے تھے، دھوتے تھے، اس کے بعد جو اچھا کپڑا ہوتا اس کو پہنتے تھے، خوشبو وغیرہ لگاتے تھے اور جیل سے دروازے تک وہ جاتے تھے اور دروازے تک جا کر کے واپس آ جاتے، دروازہ بند رہتا تھا، اس کو باہر نکلنے کی اجازت نہیں تھی. تو ہر جمعے کو ان کا یہی کام تھا. تو کسی نے پوچھا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ کو بادشاہ نے، امیر المومنین نے قید کر دیا ہے اور آپ کو باہر جانے کی اجازت نہیں، لیکن آپ ہر جمعے کو غسل کرتے، اچھے کپڑے پہنتے، خوشبو لگاتے اور اس کے بعد پھر دروازے تک جاتے، پھر واپس آ جاتے. تو بزرگ نے جواب دیا میرے قبضے قدرت میں اتنا ہے، میرے اختیار میں گیٹ تک جانا ہے، غسل کرنا ہے، خوشبو لگانا، اچھے کپڑے پہننا، یہ ہمارے اختیار میں، آگے اللہ کی مرضی، ہمارے اختیار میں جتنا تھا میں نے کر دیا. قیامت کے دن اگر اللہ تعالیٰ نے پوچھا تو میں کہہ دوں گا یا اللہ میرے اختیار میں اتنا تھا میں نے کیا، گیٹ تک جانا میرے اختیار میں تھا میں گیا، کپڑے پہننا میرے اختیار میں تھا میں نے کپڑے پہنے، خوشبو لگانا میرے اختیار میں تھا میں نے خوشبو لگائی، میرے قبضے قدرت میں جتنا تھا میں نے کر لی کوشش. حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ قرآن کے اندر آپ کو معلوم ہے، ہر آدمی کو معلوم ہے کہ زلیخا نے ان کو پالا تھا اور جب وہ جوان ہو گئے تو اس کے اوپر وہ زلیخا عاشق ہو گئی، یہاں تک کہ ایسی عاشقہ ہوئی، ایسی عاشقہ ہوئی کہ انہوں نے اس کے ساتھ بدی کرنے کا ارادہ کر لیا. ایک جو ہے مکان کے اندر اس کو دروازوں میں دروازوں کو بند کر کے
اور اپنی خواہش کا اظہار کیا اور قرآن کے اندر اس کا بیان اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر اس کا ذکر کیا ہے کہ تم میری خواہش پوری کر دو. تو یوسف علیہ السلام نے قال معاذ اللہ, اللہ کی پناہ مانگی, میں ایسا کام نہیں کر سکتا. نبی تھے اور نبی کو اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی خطاؤں سے گناہوں سے محفوظ رکھا ہوا ہے. کہ جائے کہ زنا کرنا عام آدمی بھی پسند نہیں کرتا, سماجی معاشرتی ہر اعتبار سے اس کو برا سمجھتا. کہ جائے کہ ایک نبی کی ذات سے ایسی امید. تو زلیخا نے کہا کہ تم میری خواہش پوری کرو. اب اندازہ لگائیے, زلیخا بھی خوبصورت ہے, حسین ہے, جمیل ہے, بادشاہ کی بیوی ہے. حضرت یوسف علیہ السلام بھی جوان ہیں, تگڑے ہیں, کتنے سال کے, 15-18 سال. اور ایسی جوانی میں آدمی کے دلوں کے اندر گناہوں کا دائیہ پیدا ہوتا, اس کے جذبات ابھی الگ ہوتے. تو بادشاہ کی بیوی کہہ رہی ہے اور دروازے سارے بند ہیں. یوسف علیہ السلام نے سوچا کہ اگر میں یہاں رہوں گا تو گناہوں کے اندر ملوث ہو جاؤں گا. یوسف علیہ السلام نے سوچا کہ اب یہاں سے بھاگنا چاہیے, ہمارے اختیار رہے بھاگنا, دروازے سارے بند ہیں, کہاں سے نکلیں گے. لیکن یوسف علیہ السلام نے جب بھاگنا شروع کیا تو اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے سارے دروازوں کو کھولنا شروع کر دیا. کئی دروازے تھے اور سارے دروازے مکمل تھے, بند تھے. یوسف علیہ السلام نے بھاگنا شروع کیا اور بھاگتے بھاگتے دروازے پر پہنچے تو دروازہ کھلا ہوا ہے. اس کے بعد پھر یوسف علیہ السلام دروازے پر گئے اور جا کر کے اللہ سے دعا مانگی. تیسرا کام کیا کرنا ہے؟ اللہ سے دعا کرنا ہے, اس گناہ سے بچنے کی دعا کرنی ہے. تو یوسف علیہ السلام نے دیکھا یہاں رہنا کسی صورت میں اچھا نہیں, بھاگنا شروع کیا اور بھاگتے بھاگتے اللہ تعالیٰ سے اس گناہ سے بچنے کی دعا مانگی. یا اللہ, میرے اختیار میں تو اتنا تھا میں بھاگوں گناہ سے بچنے کے لیے, وہاں سے چلا جاؤں, میرے اختیار میں تھا میں وہاں سے گیا, اب تیرے اختیار میں ہے تو دروازے کو کھول دے. یوسف علیہ السلام اطمینان سے نہیں بیٹھے, اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ کوئی اگر ایسا موقع آئے تو وہاں بیٹھنا نہیں, وہاں بیٹھ کے دعا کرنا جائز نہیں. بھاگنا, ہٹنا وہاں سے, پھر وہاں پہ دعا کرتے رہنا, وہاں پر ایسا موقع دعا کرتے رہنا, یا اللہ بچا دے بچا دے, شیطان تو غالب آ جائے گا. پہلی فرصت میں وہاں سے بھاگنا اور پھر اللہ سے دعا کرنا, یا اللہ میرے اختیار میں تو بھاگنا, اب میں بھاگا, اب تو جو ہے اس گناہ سے مجھے بچا دے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے دروازوں کو کھولنا شروع کیا, سارے دروازے کھل گئے اور یوسف علیہ السلام اس گناہ سے محفوظ رہ گئے. تو تین کام ہر مسلمان کو کرنا ہے, ایک تو گناہوں سے بچنے کا عزم کرنا, پکا ارادہ کسی صورت میں بھی گناہ نہیں کرنا ہے. دوسرا کام انسان کے اختیار میں جتنا ہے اتنا کر لے, جتنی کوشش انسان کے اختیار میں اتنی کوشش کر لے. اس کے بعد تیسرا کام کیا کرنا, دعا کرنا ہے. دعا کرنا, یا اللہ مجھ کو صراط مستقیم کا خاص راستہ بتا دیجئے, وہ خاص راستہ کہ جس کو جس پر چل کر کے ہم جنت تک پہنچ جائیں اور تیری رضا مجھ کو حاصل ہو جائے. خاص صراط مستقیم یعنی وہ راستہ جس کے ذریعے سے ہم جنت تک پہنچ جائیں, جہنم سے ہم بچ جائیں, ایسے راستے کی دعا کرنا. تین کام کرنا, ان تین کاموں میں ایک تو جزم کرنا, ارادہ کرنا گناہ سے ہم بھاگیں گے, اطاعت کریں گے, اور انسان کے اختیار میں جتنا آدمی کے اختیار میں اتنا کریں گے, جتنی کوشش ہے وہ کوشش کریں, اس کے بعد پھر دعا مانگنا ہے. یہ ایسی دعا ہے اہدنا الصراط المستقیم کہ رات کی تاریکی میں اٹھ کر کے بندہ مانگے, چند منٹ جب سو کر کے اٹھے تو یہ دعا مانگے, اہدنا الصراط المستقیم, یا اللہ مجھے صراط مستقیم ایسا راستہ جس کے اندر اونچ نیچ نہ ہو. اور اللہ تعالیٰ کا دیکھے بندوں پر, اللہ تعالیٰ کا فضل دیکھے, کیسی شفقت ہے مخلوق پر اللہ کو, کہ اللہ تعالیٰ نے خود بندوں کو بتایا یہ دعا مانگو. اللہ تعالیٰ نے خود بندوں کو تلقین کی, یہ دعا مانگو, اہدنا الصراط المستقیم, سیدھے راستے کی دعا مانگنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے بندوں کو خود تاکید کی, اگر اللہ تعالیٰ نہ کہتے ہم کیا کر سکتے تھے, لیکن اللہ تعالیٰ کو چونکہ بندوں سے محبت ہے, 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں, اور اللہ یہ نہیں چاہتے کہ میرا بندہ جہنم میں جائے بچ جائے, اللہ تعالیٰ نے یہ راستہ بتا دیا کہ تم ایسا کرو اور یہ دعائیں مانگو. یہ دعا دنیا و آخرت دونوں کے لیے جامع ہے. سر میں نے ذکر کیا ہر معاملے میں صراط مستقیم یعنی سیدھا راستہ چاہیے. دنیا میں کامیاب ہونا ہے تو بھی سیدھا راستہ چاہیے, کاروبار میں کامیاب ہونا, تجارت میں کامیاب ہونا, اور زراعت میں کامیاب ہونا, کوئی بھی کام ہو دنیا اور آخرت کا کوئی بھی کام, اس کے لیے یہ دعا کیا ہے, جامع ہے اور فائدے مند ہے.
دنیا کی کامیابی کے لیے بھی آدمی یہ دعا مانگے اور آخرت کی کامیابی کے لیے جنت کا راستہ طے کرنے کے لیے بھی یہ دعا بندوں کو مانگنا چاہیے. تو بہترین دعا ہے آدمی کو ذرا دماغ کو حاضر کر کے معنی کو سمجھ کر کے, اس لیے میں بار بار معنی بتا رہا ہوں تاکہ ذہن و دماغ کے اندر اس کے معنی ہمارے ذہن کے اندر محفوظ ہو جائیں کہ اے اللہ ہم کو صراط مستقیم پر چلا, ایسا راستہ جس کے اندر کوئی اونچ نیچ ٹیڑھا پن نہ ہو اور منزل مقصود تک ہمیں پہنچا دیں. تو اللہ تعالیٰ نے بندوں کو تلقین کی ہے اور پانچ وقت کی نمازوں میں بھی ہم اس کو پڑھتے, سنتوں میں, نوافل میں, ہر نماز میں پڑھتے, لیکن تھوڑی سی توجہ کے ساتھ اس کو پڑھنے کی ضرورت ہے, بے اعتنائی کے ساتھ, بے نیازی کے ساتھ نہیں بلکہ تھوڑی سی توجہ کے ساتھ اس آیت کریمہ کو نمازوں میں پڑھنا ہے اور نمازوں میں پڑھ کر کے غور کرنا صراط مستقیم ہم کو دونی دنیاوی اور دینی ہر راستے کی کامیابی کے لیے یہ دعا جو ہے کام دیتی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, شرک سے, کفر سے, نفاق سے, بدنیتی بد اخلاقی ہم سب کی حفاظت فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت.